الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رحمة للعالمين سيدنا ونبينا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه إلى يوم الدين. قال الله عز وجل في القرآن المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. معزز السامعين، واجب الاحترام بزرگو، آپ سبھی کو میرا سلام تحیہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بإذن اللہ آج کا ہمارا موضوع قرآن مجید کی خصوصیات. معزز سامعین، قرآن مجید اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا کلام ہے، کسی بھی انسان بشر کی تالیف نہیں ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے حضرت جبریل علیہ السلام کے ذریعے میرے اور آپ کے آقا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر اس کلام پاک کو نازل فرمایا، جس کی تلاوت عبادت ہے، اور اگر انس و جن مل کر یہ کوشش کرے کہ اس کلام جیسا کلام وہ لے آئے تو ان کے بس کی بات نہیں ہے. چنانچہ قرآن تمام بنی نوع انسان ہی کو نہیں بلکہ جنات کو بھی یہ چیلنج کرتا ہے، قل ان کنتم فی ریب مما نزلنا علی عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءکم من دون اللہ ان کنتم صادقین. اگر تمہیں اس بات کا شک ہے کہ کلام جو کہ ہم نے اپنے بندے پر نازل فرمایا ہے اللہ کی اور سے نہیں ہے، تو تم اور تمہارے جتنے بھی معاونین ہو سکتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کو چھوڑ کر سب کو بلا لو. اس قرآن جیسا کلام نہیں بلکہ قرآن میں ایک جو چھوٹی سورت ہو سکتی ہے وہ سورت کو تم لکھ کر لے آؤ. فَإِن لَمْ تَفْعَلُوا وَلَن تَفْعَلُوا، اگر تم یہ نہ کر سکے ہرگز تم تا قیامت تک نہیں کر سکو گے. چنانچہ معزز سامعین، قرآن مجید اللہ کا کلام ہمارے پاس ہونا ہم مسلمانوں کے لیے اعجاز ہے، اور یقیناً قرآن مجید وہ عظیم کتاب ہے. ان ھذا القرآن یہدی للتی ہی اقوم، یقیناً یہ قرآن بالکل سیدھی راہ کی طرف رہنمائی کرتا ہے. چنانچہ معزز سامعین، قرآن مجید کی پہلی خصوصیت یہ ہے کہ قرآن مجید الحمدللہ محفوظ ہے. لا یأتیہ الباطل من بین یدیہ ولا من خلفہ، باطل نہ اس کے آگے سے آ سکتا ہے، نہ پیچھے سے آ سکتا ہے، نہ دائیں سے آ سکتا ہے، نہ بائیں سے آ سکتا ہے، نہ نیچے سے آ سکتا ہے. تنزیل من رب العالمین، قرآن تمام جہانوں کے پروردگار اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی اور سے نازل کی ہوئی کتاب ہے، کلام ہے. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے قرآن میں فرمایا: اِنَّا نَحْنُ نَزَّلْنَا الذِّكْرَ وَإِنَّا لَهُ لَحَافِظُونَ، یقیناً اس کلام کے اتارنے والے بھی ہم ہی ہیں اور اس کی حفاظت بھی ہمارے ہی ذمے ہیں. چنانچہ معزز سامعین، قرآن سے پہلے دیگر انبیاء کو جو بھی کتابیں دی گئی تھیں ان کتابوں کی حفاظت کی ذمہ داری اللہ سبحانہ وتعالی نے ان امتوں کو سونپی تھی، اس لیے کہ وہ آخری کتاب نہیں تھی.
لیکن جو ذمہ داری ان امتوں کو سونپی گئی وہ ذمہ داری کو انہوں نے صحیح طریقے سے نہیں نبھایا بلکہ اپنے خواہشات کے پیچھے پڑ کر اس میں انہوں نے تحریف کر ڈالی۔ چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی نے فیصلہ کن کتاب مہیمن تمام کتابوں کا جو لب لباب ہے اس کو محفوظ کرنے والی کتاب قرآن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے نازل فرمایا اور اس کی حفاظت کی ذمہ داری بھی خود اللہ سبحانہ وتعالی نے لے لی۔ چنانچہ معزز سامعین، جو مکر کرنے والے ہیں، چال بازی کرنے والے ہیں، دنیا بھر میں انفرادی طور پر بھی، اجتماعی طور پر بھی، سیاسی طور پر بھی اور ملکی طور پر بھی، عالمی سطح پر بھی یہ کوششیں ہوئی ہیں کہ قرآن کو بدلا جائے، قرآن جیسا دوسرا قرآن لایا جائے۔ اور آپ کو معلوم ہے آئی فون ہو یا سیمسنگ ہو، اس کے سٹور میں جو ہے اس قسم کے نسخے رکھے گئے ہیں، ابھی بھی موجود ہے ایسے نسخے رکھے گئے ہیں جو تحریف شدہ ہیں۔ یہ سب جو چال بازیاں کس لیے ہے؟ تاکہ قرآن کو بدلا جا سکے۔ لیکن کتنا ہی وہ کوشش کر لیں لیکن قرآن کو بدلنا ان کے بس کی بات نہیں ہے، اس لیے کہ قرآن صرف صحیفے کی شکل میں محفوظ نہیں ہے، قرآن صرف صحیفے کی شکل میں محفوظ نہیں ہے بلکہ قرآن لوگوں کے سینوں میں محفوظ ہے۔ کروڑ ہا انسان دنیا میں پائے جاتے ہیں جو الحمدللہ قرآن کو شروع سے لے کر آخر تک حفظ کیے ہوئے ہیں۔ چنانچہ معزز سامعین، کہنے والے نے کیا ہی خوب کہا تھا، اگر دنیا کی ساری کتابیں اگر جلا دی جائیں تو وہ مذہب کے ماننے والے اپنی کتابوں کو وہ دوبارہ نہیں لا سکتے، لیکن قرآن کے ماننے والے مسلمان اگر چاہیں تو قرآن کو دوبارہ ہو الحمدللہ پورے محفوظ طریقے سے وہ لا سکتے ہیں۔ یہ ہے قرآن کی خاصیت۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، یاد رکھیں قرآن کا معجزہ یہ بھی ہے، وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ، یعنی قرآن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے پڑھنے کے لیے بھی آسان کر دیا، قرآن کو اللہ سبحانہ وتعالی نے سمجھنے کے لیے بھی آسان کر دیا، قرآن کو اللہ سبحانہ وتعالی حفظ کرنے کے لیے بھی آسان کر دیا۔ چنانچہ دور جانے کی ضرورت نہیں ہے، وہ ساتھی جو نئے سے اسلام قبول کرتے ہیں آپ کو جان کر جو ہے حیرانی ہوگی کہ ان میں سے پانچ پارے حفظ کیے ہوئے لوگ بھی ہیں، دس پارے حفظ کیے ہوئے لوگ بھی ہیں، کچھ ایسے بھی ہیں جو اپنے اولاد کو جو ہے حافظ قرآن بنائیں، جبکہ ان کی زبان یہ نہیں تھی، لیکن کیسے یہ سب ہو سکا؟ اس لیے کہ اللہ کا کلام ہے، اللہ کا تقویٰ جس کے دل میں ہوگا، اللہ کا ڈر جس کے دل میں ہوگا اور اللہ کی محبت جو بھی چاہے گا اللہ سبحانہ وتعالی یقیناً اس کو یہ جو انعام قرآن کے حفظ کا ہے عنایت فرمائیں گے۔ تو یہ قرآن کی خصوصیات میں سے ہے۔ اور اسی طریقے سے قرآن کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ قرآن پہلی کتاب نہیں ہے، قرآن سب سے آخری کتاب ہے۔ قرآن پہلی کتاب نہیں ہے، اللہ کی کئی کتابیں اللہ نے نازل فرمائیں، جس میں معروف آپ کو معلوم ہے تورات ہے، زبور ہے، انجیل ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کی کتابیں ہیں، لیکن سب سے آخری کتاب کیا ہے، فیصلہ کن کتاب کیا ہے، وہ ہے قرآن۔ چنانچہ معزز سامعین، قرآن کے نازل ہونے کے بعد تمام جو گزشتہ کتابیں ہیں ساری کی ساری منسوخ ہو گئی ہیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب عمر رضی اللہ تعالیٰ نے آپ کے سامنے تورات کا نسخہ پیش کیا تھا تو آپ اس وقت غصے میں آ گئے تھے، اور اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا اگر موسیٰ علیہ السلام بھی زندہ ہوتے تو ان کو بھی مجھ پر ایمان لائے بغیر یا میری اتباع کیے بغیر کوئی چارہ نہیں ہوتا۔ چنانچہ معزز سامعین، یہ قرآن کی خصوصیت ہے۔ اور اسی طریقے سے قرآن کی ایک اور خصوصیت یہ ہے کہ قرآن کے ہر حرف پر، قرآن کے ہر حرف پر اللہ سبحانہ وتعالی کم سے کم دس نیکیاں عطا کرتے ہیں، اور جیسا آپ کا اخلاص ہوگا، جیسے آپ کی محبت ہوگی اللہ سبحانہ وتعالی سے، اس کو اللہ سبحانہ وتعالی بڑھا بھی سکتے ہیں۔ چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا الف لام میم، یہ پورا ملا کر ایک حرف نہیں ہے، الف ایک حرف ہے، لام ایک حرف ہے، میم ایک حرف ہے، اور ہر حرف پر اللہ سبحانہ وتعالی دس دس نیکیاں عطا کرتے ہیں۔ اور اسی طریقے سے معزز سامعین، قرآن کی جو خصوصیات ہے اس میں یہ کہ اس کی بلاغت اور فصاحت زبانی اعتبار سے، اس زمانے میں عرب کو یہ ان کو فخر تھا
کہ وہ کہتے تھے کہ ہمارے پلے جو ہے ہمارے برابر کا کوئی اہل زبان نہیں ہے. چنانچہ شعر و شاعری میں وہ آگے تھے, فصاحت و بلاغت میں وہ آگے تھے, لیکن دیکھیں جب قرآن آیا, قرآن آنے کے بعد اس وقت سے لے کر اب تک, اس وقت سے لے کر اب تک دیکھیں قرآن کے سامنے ساری کی ساری شاعری پھیکی پڑ گئی, ساری کی ساری فصاحت پھیکی پڑ گئی, ساری کی ساری بلاغت پھیکی پڑ گئی. اور سب سے بلیغ زبان اور سب سے فصیح زبان کس کی نکلی, کس کی ثابت ہوئی؟ قرآن کی ثابت ہوئی. اور اس قرآن کو امت تک پہنچانے والے نبی کون تھے؟ امی تھے, امی تھے. چنانچہ یہ کلام بشر کا نہیں ہو سکتا, انسان کا نہیں ہو سکتا, یہ اللہ کا کلام ہے. چنانچہ معزز سامعین, قرآن میں خود اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وما ہوا بقول شاعر, یہ کوئی شاعر کا کلام نہیں ہے, ولا بقول کاہن, اور نہ کوئی جادوگر کا یہ کلام ہے. یہ کس کا کلام ہے؟ تنزیل من رب العالمین, تمام جہانوں کے رب اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف سے یہ نازل کیا ہوا ہے. چنانچہ معزز سامعین, ہمیں چاہیے کہ قرآن کے تئیں ہمارا ایمان ہو اور قرآن کو سنیں, ہم قرآن کو پڑھنے کی کوشش کریں اور قرآن کے مطابق زندگی گزارنے کی کوشش کریں اور قرآن کی تعلیم ہمارے بچوں کو دیں. کیونکہ کل قیامت کے دن یاد رکھیں, والدین جن کے بچے قرآن کو حفظ کریں گے, اللہ سبحانہ وتعالی ان والدین کو تمام لوگوں کے سامنے ان کی تکریم کریں گے, ان کو تاج پوشی اللہ سبحانہ وتعالی کروائیں گے. چنانچہ معزز سامعین, یاد رکھیں کہ قرآن یہ جتنا ہمیں جلدی حفظ ہوتا ہے, اگر آپ نے بے احتیاطی برتی, اتنی ہی جلدی جو ہے یہ ہمارے دلوں سے, دل کی جو تختی ہے اس سے مٹ بھی جاتا ہے. چنانچہ معزز سامعین, قرآن کے ساتھ ہمارے رشتے کو ہمیں جوڑے رکھنا ہے, مضبوط کرنا ہے. قرآن کو پڑھنا نہیں, بار بار پڑھتے رہنا ہے, بار بار یاد کرتے رہنا ہے. جس کی وجہ سے یاد رکھیں, وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ فَاسْتَعِذْ بِاللَّهِ مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ, جب قرآن کے ہم تلاوت کریں, تعوذ کا بھی اہتمام ہو, بسملہ کا بھی اہتمام ہو, اور اسی طریقے سے جہاں کہیں قرآن کی تلاوت ہو رہی ہو تو ہمیں خاموشی اختیار کرنا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں فَأَنْسِتُو, کہ قرآن کی جب تلاوت ہو رہی ہو تو تمہیں چاہیے کہ خاموش رہو, اور اس کے بعد اللہ فرماتے ہیں غور سے تم سماعت فرماؤ, اگر تم نے ایسا کیا تو تمہارے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کیا جا سکتا ہے. چنانچہ معزز سامعین, نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک دو باتوں سے اپنی بات کو میں ختم کرتا ہوں, خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, تم میں بہتر وہ ہے جو قرآن کو خود سیکھے, دوسروں کو اس کی تعلیم دے. چنانچہ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ عنہ اندھے ہو کر قرآن کو سیکھتے ہیں, قرآن کے معلم بنتے ہیں. کل اللہ سبحانہ وتعالی دونوں آنکھ رکھ کر ہم قرآن کو نہیں پڑھ رہے ہیں, نہیں سیکھ رہے ہیں, کل اللہ ہم سے سوال کرے گا تو ہم کیا منہ لے کر اللہ کے دربار میں جائیں گے اور کیا اللہ سبحانہ وتعالی کا ہم جواب دیں گے. چنانچہ معزز سامعین, یہ موقع ہے کہ ہم قرآن کو سیکھنے کی عزم کریں, نیت کریں, اللہ سبحانہ وتعالی راستے آسان فرمائیں گے. اس کے بعد قرآن کا دوسرا حق جو یہ ہے کہ معزز سامعین, وہ ہے کہ قرآن کو ایسے ہی جو ہے پڑھا نہ جائے, بلکہ اس کے ہر ایک معنی کو سمجھا جائے اور اس معنی کے مطابق زندگی گزارنے کی جو ہے کوشش ہمیں کرنی چاہیے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان سے میں اپنی بات کو ختم کرتا ہوں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, میں دو چیزیں آپ لوگوں کے درمیان میں چھوڑ کر جا رہا ہوں, ان دو چیزوں کو تم نے مضبوطی سے تھام لیا تو کبھی تم راستے سے نہیں بھٹکو گے. اس میں پہلی چیز کیا ہے؟ کتاب اللہ قرآن ہے, اور دوسری چیز کیا ہے؟ نبی رحمت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. چنانچہ معزز سامعین, یہ ہمارے لیے فخر کی بات ہے کہ قرآن جیسی عظیم کتاب اللہ سبحانہ وتعالی اشرف الکتب جو ہے اللہ نے ہمیں عنایت فرمائی ہے, اور ہماری ساری کی ساری عزت کس میں چھپی ہوئی ہے؟ قرآن میں چھپی ہوئی ہے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اِنَّ اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ اَقْوَامًا وَيَدَعُ بِهِ آخَرِينَ, یقیناً اللہ سبحانہ وتعالی اس کلام پاک کے ذریعے کچھ اقوام کو بلندی تک لے جاتا ہے اور کچھ اقوام کو تنزلی کا شکار کرتا ہے. اگر ہم نے عمل کیا تو ہم بلندی کی طرف جائیں گے, اور اگر ہم نے اس قرآن کو کلام پاک کو پیٹ پیچھے ڈال دیا تو تنزلی کا ہم شکار ہوں گے. چنانچہ معزز سامعین, صحابہ معزز تھے, آج ہم کیوں ذلیل ہیں؟ اس کی وجہ واحد یہی ہے کہ وہ قرآن کے مطابق عمل کرتے تھے اور ہماری زندگیاں قرآن
کے مطابق عمل سے خالی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ قرآن سے محبت کرنے، قرآن پڑھنے، قرآن کو سمجھنے، قرآن کے مطابق زندگی گزارنے کی اللہ ہم سب کو توفیق دے۔ آمین۔ جزاکم اللہ خیرا، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویسے آج